مضمون بدل جائے گا. اللہ نے حبیب کو اکثر پہ بلایا. حبیب نے پوچھا مینو کیوں بلایا؟ مینو اکثر پہ سرکار نے پوچھا یا اللہ تو مینو اکثر پہ کیوں بلایا؟ اللہ فرمایا صدقے آئی جو خدا نے محبوب تیرے رتبے جدا نے تیرا غم جو وڈنے تینوں تئی بلایا تیرا غم جو وڈنے تینوں تئی بلایا. اللہ فرمایا مہمان تو میں میزبان. بڑا پتہ سبحان اللہ نہیں بولیا وہ غازی بھی بول گیا. مہمان تو میں میزبان تو مکہ چوائے پہلا مکہ تو مکہ چوائے پہلا مکہ تیرا غم جو اللہ فرمایا ہاں قدماں تے بوسے قدماں تے بوسے ایویں نہیں دیوائے مرہم کافوری ایویں نہیں لوائے تیرا غم جو وڈنے تینوں تئی بلائے اللہ فرمایا تیرے کان چھوڑی پردہ نشینی تیرے کان چھوڑی پردہ نشینی بھول جا تو سارے صدمے زمینی تیرا غم جو وڈنے تینوں تئی بلایا حاکم خدا نے واہی بلایا تیرا غم جو وڈنے تینوں تئی بلایا.